عايز نتكلم يا جماعه. مرات الطبي برضو ده دي كده مع اخويا عاصي يزي ويده تو مره فاهم برو ما غاوا كبيتي شكرا شكرا جلدي جلدي سي تو جايز عليو اپکو مرک اٹھا دی گاتے ہیں بہت دور ہے خلی بیر چلو دور والے سے چلتے ہیں آج یہاں سے دیکھ نہیں رہا ہوگا وہاں ہے سامنے وہاں پر ہے وہاں ہے ہمارا اٹھا دا یہ گاتے ہیں چلو سے तो भी हम यहाँ पर आ चुके हैं। ये हमारी